السلام علیکم ناظرین میں سیدہ زائرہ عابدی آپ کی میزبان آج آپ کی خدمت میں اپنے پیارے پاکستان کے ایک علاقے اسکردو کا ذکر کروں گی شروع کرتی ہوں بسم اللہ الرحمن الرحیم رب شرالی صدری ویسر لی امری وحل الاغدت مل ثانی یفقہ قولی اللہم صلی علیہ محمد و محمد علیہ محمدن کماصلہ علیٰ ابراہیمہ و علی علیہ ابراہیمہ ان نکا حمید المجید اللہ بارکلٰ محمدن وعلیٰ علیہ محمدن کماں بارک تعلیٰ ابراہیمہ و اعلیٰ علیہ ابراہیمہ انَََ کا حمید المجید جی تو جناب یہ قصہ ہے یہ پوسٹ ہے میرے پیارے پاکستان کی اس علاقے کی جہاں پہ ایک بڑی انوکھی جھیل پائی جاتی ہے اس جھیل کو اندھی جھیل بھی کہتے ہیں بلائنڈ لیک بھی کہتے ہیں اس کی وجہ یہ ہے کہ اس جھیل کے اندر جو پانی ہے اس کے آنے کا ماخذ کسی کو نہیں معلوم ہے پانی اس میں سے جاتا ہوا تو نظر آتا ہے لیکن اس میں پانی آتا کہاں سے آج تک یہ ایک معمہ ہے اور گلگت بلتستان کی تاریخ و حالات پر متعدد کتابیں لکھنے والے اس کردو کے ممتاز صحافی قاسم نسیم جناب بتاتے ہیں کہ اس اس بہت اس کا پتہ کیا گیا کہ کہاں سے آ رہا ہے یہ پانی لیکن کوئی اس کو اس کا ماخذ نہیں جان سکا کیونکہ اس اس جھیل کے گرد گرد نہ تو پہاڑ ہیں پہاڑوں پر گلیشئرز ہیں جہاں سے پانی آتا ہو نہ ہی کوئی ایسی ندی ہے نہ کوئی جھرنا ہے نہ کوئی آبشار ہے جو اس کو پانی فراہم کرتا ہو اس جھیل میں پانی کھڑا رہتا ہے صاف شفاف نیل مو پانی اور جاتا رہتا ہے مسلسل نکلتا رہتا ہے لیکن کہاں سے آ رہا ہے لوگ کافی پریشان ہو گئے دیکھنے کے لیے لیکن ان کو ملا نہیں اس کا کوئی راستہ کہ کہاں سے آ رہا ہے اس جھیل کے پاس دریائے سندھ اور دریائے شگر بہتے ہیں اور اس کی وجہ سے ہو سکتا ہے کہ زیر زمین پانی کی سطح بلند ہو کر اس مقام پر جھیل کی شکل اختیار کر گئی ہو یہ بات سمجھ میں بھی آتی ہے کیونکہ جس وقت ہم پاکستان بنا اور ہم آئے وہاں سے ہجرت کر کے ہندوستان سے تو ہمارے گھر کے قریب دریا دریائے ہب جسے ہب ندی کہتے تھے وہ وہاں پہ ہم لوگ چلے جاتے تھے اس کے بیچ میں انتہائی شفاف پانی بہ رہا ہوتا تھا اور دور دور تک کنارے اس کے شفاف تھے ریت سے بھرے ہوئے ہم لوگ چونکہ اس وقت بچے تھے تو ہم لوگ بیٹھ جاتے تھے اور ہم ٹولیوں کی شکل میں اور ہم اپنے اپنے آگے گڑھے کھودتے تھے تو ہم کا پانی سے بہت دور ہوتے تھے لیکن ہمارے گڑھوں میں پانی آ جاتا تھا یہ ہمارے لیے ایک بڑی دلچسپی کی بات ہوتی تھی تو میرا بھی ذاتی خیال یہی ہے کہ دریائے شوگر اور دریائے سندھ یہ دونوں ان کے پانی جو ہیں اس کی وجہ سے زیر زمین پانی کی سطح اتنی بلند ہو گئی ہے کہ وہ جھیل کے اندر خود ہی رہتا آتا رہتا ہے پانی اور یہ جو شوگر کی جھیل یہاں کی جھیل جو ہے لیک جسے اندھی جھیل جسے کہتے ہیں یہاں پر جھیل کے کنارے دور دور تک سبزہ پھیلا ہوا ہے کشتیاں اس میں تیر رہی ہوتی ہیں اس میں سیاہ لطف اندوز ہو رہے ہوتے ہیں مچھلیاں پکڑتے ہیں اور ندی کے کنارے کیمپ لگا کر رات گزارتے ہیں جہاں پر ستارے نظر آتے ہیں اور اس میں بڑی داستانیں ہیں اس جھیل سے کہا جاتا ہے جھیل کے لیے کہ یہاں پر مت جانا رات میں یا دن میں ایک خاص حد کے آگے کیونکہ جو جائے گا تو وہ زندہ واپس نہیں آئے گا لیکن ایک صحافی نے بتایا کہ ہم نے اس کردو اور آس پاس کے تمام علاقے دیکھے ہیں اور ہم وہاں بھی گئے جو علاقے ممنوع تھے اور پھر دیکھیں ہم آئے واپس اور ہمیں ایسی کوئی بات نہیں ملی کہ جو مافق الفطرت ہوتی لیکن ایک اور صاحبہ نے بتایا کہ ان کی بہن تفریحی ٹور کے ساتھ گلگت بلتستان آئی تھیں اس ٹور کے دوران ان کے ڈرائیور نے بتایا تھا کہ ایک مرتبہ وہ یہاں ایک ٹور لے کر آیا تھا اس ٹور کے دوران کچھ لوگوں نے یہاں تیراکی کی تھی لیکن اس تیراکی کے بعد ایک نوجوان کی طبیعت بہت خراب ہو گئی تھی اور انہوں نے پر اسرار مخلوق کی دیکھا بھی تھا اب یہ تو دیکھیے اللہ ہی بہتر جان سکتا ہے ویسے یہ حقیقت ہے کہ جھیلوں کے کنارے خدا کی دوسری مخلوق کا مسکن ہوتا ہے اس میں کوئی شک نہیں سمندر کے کنارے بھی ہوتا ہے جھیلوں کے کنارے بھی ہوتا ہے تو ایسی جگہوں پہ جانے سے پہلے خدا کے کلام سے ضرور مدد لینی چاہیے تو پھر محفوظ رہتے ہیں لیکن اب جو صورتحال ہے وہ یہ ہے کہ ترقی ہوئی ہے اور جھیل میں حکومت نے فش فارم بھی بنایا ہوا ہے اور موٹر بوٹس پوری جھیل میں دوڑتی پھرتی ہیں اور یعنی یہ سیاحت کے لیے ایک انتہائی عالی مقام ہے جھیل اس کردو میں تو اس کردو ہی کہوں گی اور وہاں پہ رہنے والے ایک شہری نے بتایا کہ ہم لوگ رات کو کیمپنگ کرتے ہیں اور مختلف مقابلے کرتے ہیں کھیلوں کے ہمیں ایسے کوئی بھی حالات نظر نہیں آئے کبھی کہ یہاں کوئی گیا ہو اور واپس نہ آیا ہو اور یہاں کا جو ماحول ہے یہاں پہاڑ ہیں پانی ہے بادل ہے اور انتہائی لطیف ہوا ہے اور یہ ساری چیزیں سب مل کر ایسا حسین منظر تخلیق کرتی ہیں کہ ان سے انسانی آنکھ حیرت سے دنگ رہ جاتی ہے اور اس جھیل کے لیے حکومت کو آگہی کی مہم چلانی چاہیے تاکہ سیاہ یہاں زیادہ سے زیادہ آئیں اور پاکستان کے لیے زیادہ سے زیادہ سر مبادلہ کے ترسیل کا باعث ہوں اور اس کے لیے ضروری یہ ہے کہ یہاں پر اچھی کینٹین بنائی جائیں اچھے ریزورٹ بنائے جائیں اور تاکہ سیاح اس میں رہ سکے آرام سے پورے علاقے کی ترقی کی ضرورت ہے جو کہ ابھی تک نہیں کی گئی ہے میں بھی یہی کہوں گی بحیثیت ایک پاکستانی کے کہ ہمارا علاقہ گلگت بلتستان چونکہ انتہائی خوبصورت علاقہ ہے اور یہاں پہ اگر حکومت توجہ دے تو زر مبادلہ کا بہترین ذریعہ ثابت ہو یہاں کی کا جو ٹورزم ڈپارٹمنٹ ہے لیکن حقیقت یہ ہے کہ اب مجھے نہیں معلوم لیکن یہ چھ سات سال پہلے تک تو یہاں پر یہاں کی دونوں یونیورسٹیز میں ٹوریزم ڈپارٹمنٹ رکھا ہی نہیں گیا تھا جبکہ گلگت بلتستان کا تو علاقہ ہی پورے کا پورا ٹورزم کا علاقہ ہے تو میری حکومت سے گزارش ہے پاکستانی حکومت سے کہ خدا را وہ اس علاقے پر توجہ دیں تاکہ پاکستان ترقی کرے اور دنیا میں اس کا ایک روشن چہرہ نظر آئے وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین والصلاة والسلام علی خیر المرسلین و علیہ الطاہرین خداوند خدا بند کریم میرے وطن کو اور میرے وطن والوں کو اپنے حفظ و امان میں رکھے آمین سمم آمین